الحمد لله الحمد لله all praise to Allah الحمد لله الحمد لله الحمد لله all praise to Allah for the life we've been given ہر لفظ کو سینے میں بسائیں تو بنے بات ہر لفظ کو سینے میں بسائیں تو بنے بات طاقوں میں سجانے کو یہ قرآن نہیں ہے اور اب میں ان 22 خوش نصیب طلباء کو جن کے اعزاز میں جن کی حوصلہ افزائی میں آج یہ تقریب منعقد کی گئی ہے جنہوں نے حرفاً حرفاً مکمل قرآن ناظرہ تکمیل کیا ہے میں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ اسٹیج پر تشریف لے آئیں ناظرہ تکمیل والے 22 طلباء اسٹیج پر تشریف لائیں جس طرح آپ کو کہا گیا ہے اس طرح کھڑے ہو جائیں چھوٹے آگے بڑے پیچھے یہ وہ 22 خوش نصیب طلباء ہے جنہوں نے اللہ کے قرآن کو حرفاً حرفاً ناظرہ مکمل کیا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے من قرأ حرفا من کتاب اللہ فلہ حسنۃ والحسنۃ بعشر امثالہا جس نے اللہ کے کلام سے ایک حرف بھی پڑھا اس کے لیے ایک نیکی لکھ دی جاتی ہے اور ایک نیکی کو 10 گنا بڑھا دیا جاتا ہے لا اقول الف لام میم حرف ولكن الف حرف ولام حرف ومیم حرف اللہ کے نبی فرماتے ہیں جس نے اللہ کے کلام سے صرف الف لام میم کی تلاوت کی اس کو 30 نیکیاں ملتی ہیں وہ والدین وہ سرپرست بڑے خوش نصیب ہیں کہ انہوں نے اپنے بچوں کو ایسا صدقہ جاریہ بنایا ہے کہ جب بھی وہ اللہ کے کلام کو پڑھیں گے نیکیاں کمائیں گے انشاءاللہ ان والدین کو ان سرپرستوں کو مرنے کے بعد بھی اس کا اجر ملتا رہے گا تو یہ وہ خوش نصیب طلباء ہے جنہوں نے ناظرہ قرآن مکمل کیا ہے الحمد لله الحمد لله all praise to Allah الحمد لله الحمد لله الحمد لله all praise to Allah for the life we've been given for all that we see for the nature around